आप लोगों ने हमारी हिस्ट्री ऑफ द वर्ल्ड सीरीज़ के पहले पार्ट में हिस्ट्री ऑफ न्यूजीलैंड के बारे में सीरीज़ देखी होगी, एपिसोड देखी होगी, और होपफुली आपको इन्फॉर्मेटिव भी लगी हो। अब कहीं किसी ने नहीं देखी तो प्लीज़ डू चेक आउट ऑन द चैनल और उसको सब्सक्राइब भी करें। तो आज इसी के वर्ल्ड हिस्ट्री सीरीज़ के पार्ट 2 में हम एक ऐसे कंट्री के बारे में थोड़ी सी बात करेंगे जो एज साउथ एशियंस जो है वो बहुत ज़्यादा हमारा आना जाना भी होता है और उसके बारे में बहुत सुनते भी हैं, और वो है जी यूनाइटेड अरब एमिरेट्स। तो यूनाइटेड अरब एमिरेट्स मॉडर्न जो है वो एक फेडरेशन है ऑफ 7 एमिरेट्स, और इन 7 एमिरेट्स जो है उनकी काफ़ी ज़्यादा डिग्री ऑफ फ्रीडम और ऑटोनॉमी है उनके पास। और ये जो 7 एमिरेट्स हैं वो उनमें है कैपिटल अबू धाबी, दुबई, शारजाह, अजमान, उम्मुल कवैन, फुजारा और रास अल खैमा। अब ये ऐसे जैसे मैंने कहा कंट्री जो है आजकल के दौर में इट ऑपरेट्स अंडर फेडरल एब्सोल्यूट मोनार्की। हर एमिरेट जो 7 महीने बनाई ये इनको गवर्न किया जाता है बाय इट्स ओन मोनार्क, और जो यूएई के प्रेसिडेंट और प्राइम मिनिस्टर हैं दे आर बेसिकली इलेक्टेड फ्रॉम द रूलर्स ऑफ दीज 7 एमिरेट्स। मगर अब इसकी अगर हिस्ट्री के बारे में बात करें तो यूएई की जो हिस्ट्री है वो काफ़ी फैसिनेटिंग और कॉम्प्लेक्स है और काफ़ी ज़्यादा थाउजेंड ऑफ ईयर स्पैन करती है। तो इसके बारे में ही हम आज थोड़ी सी बात करेंगे, स्टार्टिंग फ्रॉम द अर्ली हिस्ट्री और प्री इस्लामिक पीरियड। जो एशियन टाइम्स है अगर उसमें आप देखें तो अराउंड 3000 BC से लेके ऑलमोस्ट इस्लाम के अराइवल तक ये फर्स्ट सेक्शन में हम बात अगर करें तो जो एरिया है यूनाइटेड अरब एमिरेट्स उसकी एविडेंस मिलती है कि इट्स बीन इनहेबिटेड फॉर थाउजेंड्स ऑफ ईयर्स। आर्कियोलॉजिकल एविडेंस से हमें अर्ली ह्यूमन सेटलमेंट जो उसकी नज़र आती हैं वो एज अर्ली एज 3000 BC हैं फ्रॉम ब्रॉन्ज एज बेसिकली। अब ये जो अर्ली इनहेबिटेंट्स थे इस एरिया में कि आर्कियोलॉजिकल एविडेंस से ही ट्रेड में हुई और एग्रीकल्चर में और फिशिंग, ये थ्री मेजर एक्टिविटीज़ में उनकी एविडेंस मिलती है कि वो यहाँ पे यूएई के एरिया में रहते थे। और उसकी एक वन ऑफ द रीज़न ये है कि यूएई की जो लोकेशन है अरेबियन पेनिनसुला पे, उसको आज के दौर में भी तो वो एक स्ट्रेटेजिक हब है ही है, मगर उस वक्त के दौर में भी 3000 ईयर्स बिफोर भी वो एक स्ट्रेटेजिक हब था फॉर ट्रेड राउट्स टू ईस्ट और वेस्ट। तो इसी वजह से ये जो एक्टिविटीज़ हैं ये उसको सिग्निफाई करती हैं। अब इसी तरह सेकेंड मिलेनियम में भी डिफरेंट सोसाइटीज़ बनी, जैसे कि दिलमुन सिविलाइजेशन जो कि मॉडर्न डे बहरीन में आती है और पार्ट्स ऑफ यूएई में आती है। उनकी एविडेंस मिलती है कि इस एरिया में वो इनोवेटेड थे और वो भी ट्रेड और मैरीटाइम एक्टिविटीज़ में बहुत ज़्यादा रहते थे। तो ये जो पीरियड है इसमें बहुत ज़्यादा मिक्स था बेदवान ट्राइब्स का भी यूएई के एरिया में, और कोस्टल ट्रेडिंग कम्युनिटीज़ बहुत ज़्यादा थी। वो डिफरेंट बेदवान ट्राइब्स, हर ट्राइब जो है पर्टिकुलरली अगर देखा जाए तो वो दुबई और अबू धाबी का रीजन जो है वहाँ पे बहुत ज़्यादा इनकी एविडेंस मिलती है बेदवान ट्राइब्स की। और वो बहुत काफ़ी ज़्यादा एक्टिविटीज़ करते थे तो अर्ली रोमन एम्पायर्स के साथ ट्रेड एक्टिविटीज़ और भी होती थी उनकी। मगर इस रीजन का जो कल्चरल और रिलीजियस लैंडस्केप को जो चीज़ ने ट्रांसफॉर्म किया वो था दी अराइवल ऑफ इस्लाम इन द 7th सेंचुरी। और इसी यही दिस लीड्स टू अस टू आवर नेक्स्ट पार्ट, और नेक्स्ट पार्ट इन द हिस्ट्री ऑफ यूएई वो है ऑफ कोर्स द राइज ऑफ इस्लाम, अराइवल ऑफ इस्लाम और स्प्रेड ऑफ इस्लाम। तो अब जब अगर हम देखें इन द टर्म्स ऑफ टाइम लाइन तो इन 632 अराउंड 632 आफ्टर द डेथ ऑफ द प्रॉफिट मोहम्मद, तो ये इस्लाम जो है वो इट स्प्रेड वेरी रैपिडली अक्रॉस द एंटायर अरब, बट ऑफ कोर्स वो यूएई में भी इसी तरह आया। और यूएई का जो एरिया है जो 7 एमिरेट्स मैंने अभी बताई वो इनकॉर्पोरेटेड, वो इस्लामिक कैलिफेट्स जो उस वक्त होती थी उसमें वो जम कर लिया गया। स्पेशली अगर हम देखें उमैयद और अब्बासिद पीरियड में तो इस एरिया में काफ़ी ज़्यादा कल्चरल और इकोनॉमिक डेवलपमेंट्स हुई। कोस्टल सिटीज़ अलॉन्ग द पर्शियन गल्फ वो उनकी बहुत ज़्यादा एविडेंस मिलती है कि वो बहुत ज़्यादा तेज़ी से रैपिडली से ग्रो होना शुरू हुई और वो बन गई एज अ हब, एज अ ट्रेड हब फॉर पर्शिया जो ईरान है, मॉडर्न डे ईरान, इंडिया और फिर वाइडर अरब वर्ल्ड के लिए वो एक ट्रेड हब से बनना शुरू हो गई ये कोस्टल सिटीज़ इन द यूएई। तो जैसे मैंने पहले बताया एक तो कल्चरल और रिलीजियस लैंडस्केप इस एरिया का टोटली चेंज हो गया थ्रू अराइवल ऑफ इस्लाम। फिर ऑब्वियसली जो ट्रेड राउट्स थे बनना शुरू हुए, ईस्ट और वेस्ट में और ज़्यादा तरीके से फ्लरिश होना शुरू हुए। तो इस्लाम ने बेसिकली अगर देखा जाए तो क्लियर डिस्टिंक्शन ला दी बिटवीन प्री इस्लामिक पीरियड एंड आफ्टर इस्लामिक पीरियड। और फिर हम ये देखते हैं कि बेदवान लाइफस्टाइल भी although it transformed a little but these tribes still वो अपने तरीके से चलती ही रहीं even after incorporation of Islam। अब almost ये 1000 years का period आता है which continued the way it was। फिर हम it leads us into this next part जो कि था medieval period, और उसमें फिर हम देखते हैं कि यूरोपियन इन्फ्लुएंस इस रीजन में और यूरोपियन अराइवल आता है। और यूरोपियन अराइवल में अगर हम देखें तो सबसे पहले 16th सेंचुरी में जो पोर्चुगीज़ हैं वो यहाँ पे इस एरिया में लैंड करते हैं और उन्होंने बहुत ज़्यादा फुट होल्ड बनाते हैं कोस्टल एरियाज़ में स्पेशली अगर दुबई में और अबू धाबी में अगर आप देखें वो पोर्चुगीज़ की एविडेंस मिलती है कि वो आए और उन्होंने आके अपना फुट होल्ड बनाया।
مگر ان کا جو انفلوئنس تھا اس ایریا میں اسپیشلی دبئی میں وہ بہت زیادہ شارٹ لیو تھا، بیکاز اس کے فوراً بعد ہی ڈچ آ گئے، اور ڈچ اور برٹش اس وقت کی اگر دیکھا جائے تو ور مچ اسٹرانگر دین پورچوگیز، اور پھر ڈچ اور برٹش کے درمیان ایک لوکریٹو سی ایک ٹریڈ وار اور بہت زیادہ وار سی چلتی ہے ٹو گیٹ انفلوئنس اوور دس یو اے ای ریجن. فائنلی جو ہے وہ برٹش اس کو اوور کم کر لیتے ہیں ڈچ کو، اور پھر برٹش انفلوئنس کا ایک بہت لمبا پیریڈ چلتا ہے ارلی 19 سینچری سے 1800s کے اسٹارٹ سے لے کے برٹش آلموسٹ گین فٹ ہولڈ اور انفلوئنس اوور دس انٹائر ریجن. اس میں اس کی بڑی وجہ تھی کہ وہ ایک جو ہے وہ ٹریڈ راؤٹ سیکیور کرنا چاہتے تھے تھرو انڈیا برٹش کی ایک بہت اس وقت تک فلی اسٹیبلش کالونی بنتی جا رہی تھی، اور اس کے لیے انہوں نے وہی کو ایک اسٹریٹجک لوکیشن کے طور پہ ٹریڈ راؤٹ کے طور پہ سیکیور کرنا چاہ رہے تھے. پھر انہوں نے بیکاز آف دس گیننگ انفلوئنس انہوں نے بہت زیادہ ٹریٹی سائن کرنا شروع کی لوکل بیدوان ٹرائب سے ٹو اسٹیبلش کروشیل اسٹیٹس. تو کروشیل اسٹیٹس جو ہیں وہ ایک ٹریٹی تھی 1820 میں، برٹش میری ٹائم ٹریٹی. اس کے تحت انہوں نے یو اے ای کے جو لوکل رولرز تھے ٹرائبس کے رولرز ان کے ساتھ کروشیل اسٹیٹس کی ایک ٹریٹی سائن کی، اور اس ٹریٹی کے تحت جو برٹن تھا انہوں نے ملٹری پروٹیکشن پرووائڈ کی لوکل رولرز کو، اور لوکل رولرز کو اس کے جو ایوز ملا وہ یہ چیز کہ وہ دے کوڈ اسٹیبلش اور مینٹین دیئر آٹونومی اوور دیئر اون کینگڈمس. تو یہی بیسیکلی اگر جو ان کا لانگر ہر جگہ برٹن کی اسٹریٹجی تھی، دے ایکسرسائز دیئر اسٹریٹجی ہیئر ایز ویل. اور اس کے نتیجے میں انہوں نے اس ریجن پہ کافی عرصے تک گین کیا کنٹرول اور انفلوئنس. اس کی وجہ سے انہیں ٹریڈ میں بینیفٹ ہوئی، ملیٹریلی انہیں بینیفٹ ہوئی لیٹر آن ایز ویل ڈیورنگ دا وارز. تو 19th سینچری اگر ہم تھرو آؤٹ دیکھیں اور ایون 20th سینچری میں بھی کافی عرصے تھے، تو یہ کروشل اسٹیٹس جو ہیں وہ کافی زیادہ برٹن انفلوئنس میں رہیں ایک تو، اور پھر ان کی جو اس وقت ایکٹیویٹیز تھیں اکنامک ایکٹیویٹیز وہ بیسیکلی فشنگ تھی اور پرل ڈائیونگ تھی. اب یہ ہم بات کر رہے ہیں جب بیفور دا ڈسکوری آف آئل ان دا یو اے ای، اور دیٹ لیڈز اس انٹو آور نیکسٹ پارٹ ڈسکوری آف آئل. اب یہ جو ڈسکوری آف آئل ہوئی ان 1930s اور 1950s، یہ 20 سال کا جو پیریڈ ہے ویئر اٹ ریئلی ٹرانسفارم، اس کی وجہ سے میجر ٹرانسفارمیشن ہوئی ان دا کنٹری ان دا ایمریٹس، اور اس کی وجہ سے ہم دیکھتے ہیں کنٹری مووڈ ایکچولی دس ایریا موو ٹورڈس انڈیپینڈنس فرام برٹش انفلوئنس ایز ویل، اور وہ مور اینڈ مور اٹانومی اس میں آئی. کمپلیٹ بیسیکلی ٹرانسفارمیشن تھی ڈسکوری آف آئل. 1939 میں آئل واز فرسٹ ڈسکورڈ ان ابو دھابی، اور 1950s میں ارلی 1950s میں آئل پروڈکشن جو ہے وہ فلی اسٹیبلش ہو چکی تھی دی یو اے ای، اور اس کی وجہ سے بہت زیادہ اکنامک ڈیولپمنٹس آئیں، نیچرلی بہت زیادہ انفلکس آف فارن ورکرز ہوا، اور پھر ڈفرینٹ جو ایمریٹس ہیں، شارجہ ہو گئی، دبئی ہو گئی، وہ انہوں نے بہت زیادہ فیول کیا اکنامک گروتھ کو اس ریجن کی اور ان 7 ایمریٹس کی. تو اب اس اکنامک ڈیولپمنٹ کی طرح سے وجہ سے بہت زیادہ پش ہو رہا تھا ٹو گیٹ ریڈ آف برٹش کنٹرول. تو اور ایٹ دا سیم ٹائم برٹش امپائر بھی جو ہے وہ بہت زیادہ ویک ہوتی جا رہی تھی. انڈیا میں دے ہیڈ آلریڈی گیون اپ انڈیپینڈنس ٹو انڈیا اینڈ پاکستان. تو جب ہم اسی طرح آتے ہیں 1960s کے پیریڈ میں، تو یہ پش بہت زیادہ ہو چکی تھی، اور ان 1968 برٹن نے اناؤنس کر دیا کہ وہ دے ول وڈرا فرام دا گلف، اور پھر اس کی وجہ سے لانگ سیریز آف ڈسکشن چلی بٹوین لوکل رولرز اینڈ برٹن اباؤٹ یونیفائڈ اسٹیٹ. اور 1971 میں ہم جا کے دیکھتے ہیں کہ 6 آف دا 7 اسٹیٹس ابو دھابی، دبئی، شارجہ، القوین، فجارہ اور عجمان، انہوں نے ایگری کر لیا کہ ایک فیڈریشن بنائیں گے جس کا نام ہم رکھیں گے یونائٹیڈ عرب ایمریٹس. اور جو 7ویں اسٹیٹ تھی راس الخیمہ، یہ بھی اس فیڈریشن میں 1 سال بعد جوائن ہوگی 1972 میں. تو اس طرح یہ 1971-1972 میں فارملی جو ہے یہ برٹش انفلوئنس سے ٹوٹلی آزادی حاصل کی یو اے ای نے، اور ایک کنٹری بنا یو اے ای کمپوز آف دیز 7 فیڈریشنز. تو اس میں ون آف دا موسٹ پرومیننٹ فگرز جو ہے، جو پہلے رولر بھی بنے، پہلے پریزیڈنٹ بھی بنے یو اے ای کے، وہ تھے جی شیخ زید بن سلطان النہیان. وہ رولر آف ابو دھابی تھے، مگر انہوں نے بہت زیادہ اس میں رول پلے کیا ان یونیفائنگ دیز ایمریٹس، اور اسی وجہ سے انہیں فرسٹ پریزیڈنٹ بھی بنایا گیا. اب ہم اگر ماڈرن یو اے ای کی بات کریں تو اوبیسلی یہ جو 1971 سے لے کے 2000 تک کا پیریڈ تھا، اس میں بیکاز آف دی آئل ریکوری، آئل پروڈکشن، اور پھر انڈیپینڈنس فرام دی برٹش انفلوئنس، اس نے بہت زیادہ اکنامک گروتھ کا پیریڈ دیکھتے ہیں ہم اس میں، کی وجہ سے بہت زیادہ پورٹس بنی، ایئرپورٹس بنے، سٹیز بنی، روڈز بنی. تو اس کی کمپلیٹلی ٹرانسفارم دا لک آف دا یو اے ای ود ان دیز 30 years. اور اس کی وجہ سے ہم دیکھتے ہیں اور سروسز میں بھی بہت زیادہ ٹرانسفارمیشن آئی، ایجوکیشن، ہیلتھ کیئر، سوشل سروسز. مگر along with that اسپیشلی ڈیورنگ دس پیریڈ pre-2000 پیریڈ ہم دیکھتے ہیں بیدواں ہیریٹیج کو پرزرو کرنے کے لیے بھی بہت زیادہ اس کا جو ہے وہ فوکس رہا اس میں. سو آن ون ہینڈ دے ور گوئنگ ٹورڈز ماڈرنائزیشن، اور آن دی ادر ہینڈ دے ور اسٹل کیپنگ دیئر بیدواں ٹرائبز اور دیئر ٹریڈیشنز. اور جو پوسٹ آئل اگر ہم ڈائیورسفیکیشن اگر 2000 کے بعد کا پیریڈ ہم دیکھیں تو یہ 1971 سے جیسے 2000 میں نے کہا آئل بیسڈ کمپلیٹ ریپڈ گروتھ. مگر پوسٹ آئل ڈائیورسفیکیشن پیریڈ اگر ہم سے کہنا چاہیں آفٹر 2000 اب سے لے کے اب تک، تو
آئل پروڈکشن تو ہو ہی رہی ہے مگر اس کے بعد ڈائیورسفیکیشن بھی بہت زیادہ ہو رہی ہے کہ یعنی کہ صرف آئل پہ ڈپینڈنٹ نہ رہ جائے. ڈائیورسفائی کیا جا رہا ہے اکانومی کو, فائنانس ہبس بنائے جا رہے ہیں, ٹیکنالوجی ہب بنائے جا رہے ہیں, ٹورزم ہب بنائے جا رہے ہیں. اور پرٹیکولرلی اگر ہم ابو دھابی دیکھیں تو ابو دھابی بہت زیادہ انویسٹمنٹ کر رہا ہے رینیوبل انرجی میں. مسجد سٹی پروجیکٹ جو ہے وہ اس کی ایک ایگزامپل ہے, ٹو ریڈیوس دا ڈپینڈنس آن آئل اور ڈائیورسفائی دی اکانومی. تو یہ بھی ہمیں بہت زیادہ پش نظر آ رہا ہے. اس کے علاوہ اگر ہم دیکھیں ایکسپوز ہوتی ہیں, ایکسپوز 2022, ایکسپو 20 ویژن 2021, یہ ڈفرینٹ انیشیٹوز تھے جس سے یو اے ای کو ڈائیورسفائی کر کے اور بہت زیادہ شیپ اپ کر کے ایز اے ماڈرن اکانومی بھی پیش کیا جا رہا ہے. تو فائنلی ہم ختم کرتے ہیں ذرا تھوڑا سا چیلنجز پہ بھی بات کر کے اور فیوچر آؤٹ لک پہ بھی بات کر کے. تو تھوڑا سا کرٹیسزم جو یو اے ای اور ڈفرینٹ عربین اسٹیٹس کو ہوتا ہے وہ انوائرمنٹل سسٹینیبلٹی پہ ہوتا ہے بیکاز آف دا ہیوی ڈپینڈنس آن آئل. لیبر رائٹس پہ بات ہوتی ہے بعض اوقات ڈیو ٹو لارج پاپولیشن آف فارن ورکرز, اور جس کنڈیشن میں بعض اوقات وہ کام کرتے ہیں اسپیشلی ان کنسٹرکشن انڈسٹری. اگر دیکھا جائے تو جو فیوچر آؤٹ لک اگر ہم دیکھیں تو یو اے ای ایز اے سیڈ وہ از ورکنگ آن لائک ادر عربین اسٹیٹس ان ڈائیورسفائنگ دیز اینڈ گیٹنگ ریڈ آف دس کرٹیسزم اینڈ پوٹینشیل چیلنجز. بہت سارے انرجی کے معاملے میں اگر بات کریں تو نیوکلیئر پاور پلانٹس بن رہے ہیں, ویسٹ ٹو انرجی پلانٹس بن رہے ہیں ٹو ریڈیوس ڈپینڈنس آن آئل. تو آل ان آل ود اسٹرانگ اکنامک فاؤنڈیشن, ماڈرن انفراسٹرکچر اور ایک اسٹریٹجک لوکیشن اور پولیٹیکلی بھی اسٹریٹجکلی پلیسڈ ہونے کے ناطے یو اے ای جو ہے از ویری اسٹرانگ ان گوئنگ ٹوورڈ فیوچر اور گیٹنگ اکسٹم ٹو دا ماڈرن چیلنجز. تھینک یو.